بڑی مہربانی ہے ذات خدا احمد مختار سے پہلے جو چینل اللہ نے دیا ہے کلمے میں اقامت میں اذان میں اسی کی بات کر رہا ہوں، ہے ذات خدا احمد مختار سے پہلے، یہ دو ہیں فقط حیدر کرار سے پہلے، ہے ذات خدا احمد مختار سے پہلے، یہ دو ہیں فقط حیدر کرار سے پہلے۔ عقیدے والوں، کرتا ہی نہیں تھا کوئی گھوڑوں کو سلامی، اے سمت پیغمبر تیرے رہوار سے پہلے۔ علی حق ہے نا، حق علی کے ساتھ، علی حق کے ساتھ بیٹھے جو علی تخت پہ، تو تخت یہ بولا حق مجھ پہ نہیں تھا میرے حقدار سے پہلے، حق مجھ پہ نہیں تھا میرے حقدار سے پہلے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری۔ خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ آج کی مجلس بلاول کے ذریعے تمام بھی انشاءاللہ ارشد مجالس پنڈی پٹیاں اور حسین مولا زاداری محمد علی کے ذریعے تمام انشاءاللہ اللہ باس چلے اٹھ کے، وہ سارے حضرات جہاں تک بھی ہیں پوری دنیا میں لائیو دکھائی جا رہی ہے، شیخ کی سنا آج قلم دان تلک ہے، اس شہ کی سنا آج قلم دان تلک ہے، جس شہ کا سنا خان تو قرآن تلک ہے۔ بابا جی بیٹھے ہو، سنی رہو تو سنی، شیعہ رہو تو شیعہ، اس شہ کی سنا آج قلم دان تلک ہے، جس شہ کا سنا خان تو قرآن تلک ہے۔ خالق نے تو محبوب کو بے عیب بنایا، اور سوچ مسلمان کی ہزیان تلک ہے۔ خالق نے تو محبوب کو بے عیب بنایا، اور سوچ مسلمان کی ہزیان تلک ہے۔ کہتے ہمارے جیسا، ہم تو کہتے چلو میں اپنی بات کو، میں کہوں میرے ہاتھ بابا جی تک پہنچتے ہیں، آگے تک پہنچتے ہیں، آگے تک پہنچتے ہیں، میرا پیغمبر کون ہے؟ معراج پہ یہ بھید کھلا سارے جہاں پہ، سلطان تیرا ہاتھ تو یزدان تلک ہے۔ سلطان تیرا ہاتھ تو یزدان تلک ہے۔ چلو معراج کی بات کرتے ہیں، درمیان میں پردہ تھا، ادھر نبی تھا، ادھر جلی تھا، یاری تھا، یہ بابا جی بتائیں گے، مجھے نہیں پتا۔ اتنا جان تو ادھروں ملنے کی آواز آئی، یکدم رسالت رکی، یہ تو بولتا نہیں ہے، اندر سے آوازیں جھک کیوں گیا ہے؟ فوراً نبی کہتا ہے معراج کے پردے میں جو آواز ہے خالق، آواز یہ پہلے میرے وجدان تلک ہے، یہ پہلے میرے وجدان تلک ہے۔ وہ محمد علی کا بھی خالق تھا، فوراً کہتا ہے گھبرا نہیں، اس واسطے حیدر کو ہے پردے میں بٹھایا، بس اس کی رسائی میرے مہمان تلک ہے۔ کہتے ہیں عمران کو اس نے پالا، اس نے پالا، اس نے پالا، اس نے پالا، جو قرآن فیصلہ کرتا ہے وہ یہی ہے، سرور کی کفالت میں نہیں حصہ کسی کا، یہ کام تو رحمان سے عمران تلک ہے۔ کہتے عمران نعوذ باللہ کافر، نعوذ باللہ کافر، وجہ یہی ہے ثاقب یہ ختیجہ و محمد کے نکاح سے، تکلیف مسلمان کو نکاح خان تلک ہے۔ ثاقب یہ ختیجہ و محمد کے نکاح سے تکلیف مسلمان کو نکاح خان تلک ہے۔ بابا جی بیٹھے، چھوٹی سی گزارش، تکلیف دینی ہے جن کو کلمہ آتا ہے ہاتھ کھڑے کر سکتے ہو؟ سارا کو آتا ہے، نکاح جس کو پڑھنا آتا ہے، سیکھے آتے ہیں، ہاتھ کھڑے کر سکتے ہو؟ کوئی نہیں نا، مشکل ہے نا۔ بس یہ چار مصر انتظار کر رہا تھا کہ لوگ آ جائیں، کافی مجمع اکٹھا ہو گیا، بجر شیر بس قدرت نے عطا کیا، تو نے عمران کو کہا کافر، میں نے آسانی اور مشکل کی تشریح آپ کا ہاتھ کھڑے کر کے کروا دی ہے، تو نے عمران کو کہا کافر، ہے یہ کیسی تیری مسلمانی؟ مجھ کو اتنا بتا دے کلمہ گو، کلمہ مشکل ہے یا نکاح خانہ؟
ساتھی کے لہو بن کے ہمیشہ کے لیے شام سجاد کی آنکھوں میں ٹھہر جائے گا. کیا خبر تھی کہ لہو بن کے ہمیشہ کے لیے شام سجاد کی آنکھوں میں ٹھہر جائے گا. بخاری صاحب اپنے انداز میں خطاب کر رہے تھے. برادر ذاکر البیت جناب ملک علی رضا کھوکھر صاحب اب خطاب کرنے والے ہیں. چند اعلانات سماعت فرما لیجیے. اسلام ہے، ایمان ہے، ایثار ہے فضا. اسلام ہے، ایمان ہے، ایثار ہے فضا، اطراف طہارت کی طرف دار ہے فضا. فضا کی فضیلت میں یہی بات بڑی ہے، غازی سے سنا ہے کہ وفادار، غازی سے سنا ہے کہ وفادار ہے فضا. گزارش کیا اتنی سی بات پہ ہی خفا اس سے ہو گئے، اتنی سی بات سے ہی خفا اس سے ہو گئے. کون سی بات؟ زہرا کو حق فدق کا کسی نے نہیں دیا. اتنی سی بات سے ہی خفا اس سے ہو گئے، زہرا کو حق فدق کا کسی نے نہیں دیا، اور ثاقب فدق کے چور ایاں خود ہی ہو گئے. سیفی نے ورنہ نام کسی کا نہیں لیا، سیفی نے ورنہ نام کسی کا نہیں لیا. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر، جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر، اے قلب زینب کی سلطنت پہ ہمیشہ تیرا ہی راج اکبر. جو کل محمد تھا آمینہ کا وہی ہے لیلا کا آج اکبر. قسم خدا کی جو حسن یوسف سے لے رہا ہے خراج اکبر. یہ جو شبیہ نبی بنا ہے یہ کس قدر دل نشین ہوگا، وہ جس کا بابا حسین سا ہے وہ آپ کتنا حسین ہوگا. ایک شاہ صاحب کے ذریعے تام انشاءاللہ یہ حسین مولا ڈاٹ کام، بلاول ازاداری، ارشد مجالس اور الباس ساؤنڈ والوں کی طرف سے یہ پوری مجلس ان کے سوشل اکاؤنٹ پہ آپ کو مل سکتی ہے، تو آپ ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. اور چمرن والی کے نزدیک ہے 161 حسوانا، شاہ صاحب کے قریب ہے، وہاں مجلس ادا ہے صابر سیال صاحب کے زیر انتظام. تو ملک کے نامور ذاکر وہاں بھی خطاب کریں گے، اور آپ کی محبت کونین کی مالکن آپ کے یہاں پہ بیٹھنا قبول فرمائے، اور آپ شبیہ تابوت شاہد علی اکبر ہے تابوت جی برآمد ہوگا، اور آخر پہ آخر کے طور پہ قبلہ تشریف فرما ہے. ان کی آمد اپنی اپنی عبادت کے لیے مرحومین، ذاکرین، وائزین اور جتنے بھی شہداء ملت اسلامیہ مومنین دار فانی سے کوچ کر گئے ہیں ان کے لیے مل کے باواز بلند صلوات پڑھ چکا.